السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حضرات گرامی، قرآن کریم کے پانچویں سپارے کی جس آیت کا میں نے انتخاب کیا ہے، اس آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی اطاعت کریں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں گے، تو قیامت کے دن یہ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، ان کا اس اطاعت کے بدلے ان کو کیا چیز ملے گی؟ کہ ان کا حشر ہوگا ان لوگوں کے ساتھ جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا. اور اللہ تعالیٰ نے انعام کن کن لوگوں پر فرمایا ہے؟ نبیوں پر، صدیقین پر، شہداء پر، اور صالحین پر، نیک لوگوں پر. ان لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا ہے، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ انہی کے ساتھ ہوگا. وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا، قرآن کہہ رہا ہے کہ ان کی رفاقت بہت ہی خوب ہے، بہت ہی اچھی ہے، بڑی ہی قابل تعریف رفاقت ہے کہ ان لوگوں کی رفاقت کسی شخص کو مل جائے، سبحان اللہ. اور آج جو گفتگو کرنی ہے، ماہ ربیع الاول کا آغاز ہو چکا ہے، سیرت طیبہ کے حوالے سے یوں سمجھ لیجیے کہ گفتگو کا عنوان ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، جو کہ ہر مسلمان کے ایمان کا ایک حصہ ہے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے دل میں محبت ہو. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کتنی؟ اپنے والدین سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ، اور دنیا میں جتنے لوگ ہیں ان سب میں سب سے زیادہ محبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونی چاہیے. اور یہ محبت ہمارے ایمان کا تقاضا ہے، یہ محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اور اگر اور اس یہ جو بات کہی گئی اس کا خلاصہ کیا ہے؟ اس کا خلاصہ یہ کہ نبی کی محبت تمام محبتوں پر غالب رہے، اور اگر
اس پر ہم عمل کرتے ہیں، نبی کی محبت تمام محبتوں پر غالب رہتی ہے، تو اس کا ثمرہ کیا ہے، اس کا انعام کیا ہے؟ اس کا انعام یہ ہے کہ قیامت کے دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ہمیں جگہ ملے گی۔ ایک صحابی نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنت تو ہمیں مل جائے گی لیکن جنت میں آپ کے درجات تو بہت بلند ہوں گے، ہم کہاں ہوں گے، ہم تو ہمیں وہاں آپ کی معیت تو نصیب نہیں ہو سکتی۔ تو جواب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المرء مع من احب، جس سے تم محبت کرو گے اسی کے ساتھ جنت میں تمہیں جگہ ملے گی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں اگر جگہ چاہتے ہیں ہم، تو ہمیں نبی کی محبت اپنے دل میں، اپنے دل کو بھر لینا ہے نبی کی محبت سے۔ اب کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ بھائی ہم جتنے کام کر رہے ہیں آپ کے اس ماحول معاشرے میں، چاروں طرف دیکھیے، کل کسی کام سے مجھے رات کے وقت جانا ہوا تو معلوم ہو رہا تھا کہ کراچی کا پورا شہر صرف ہرا ہی ہرا ہے، ساری ہری ٹیوب لائٹوں سے بھرا ہوا ہے۔ دن میں اگر سرسبزی شادابی نہیں لا سکتے تو رات میں تو لا سکتے ہیں، اور کون کہتا ہے کہ اس شہر کراچی میں لوڈ شیڈنگ ہے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اس قدر کہنے کے لیے تباہ کن قسم کا، اس قدر زور و شور سے یہ لائٹنگ ہو رہی تھی کہ بس دیکھ کے عقل حیران تھی کہ اللہ یہ کیا ہے۔ اور کیا ہے ان سے اگر پوچھو تو کہتے ہیں صاحب اللہ کے رسول سے محبت کا اظہار ہے، یعنی اللہ کے رسول سے محبت کے اظہار کے بھی چند ایک ہی طریقے رہ گئے ہیں کہ لائٹنگ کر لو، خانہ با خانہ کعبہ کی تصویر بنا لو، وہ نقشہ سا بنا لو ایک لکڑی کا کسی چیز کا، اور اس کے گرد یہیں پہ طواف کر لو، روضہ اقدس کی شمع بنا لو، وغیرہ وغیرہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیا اسی طرح ہوگی؟ کیا 1400 سال سے اب تک ایسے ہی محبت کا اظہار ہوتا رہا؟ محبت کس طرح ہوگی؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ محبت اس طرح ہونی چاہیے کہ دل میں عزت و توقیر ہو۔ فرمایا انا ارسلناک شاہدا مبشرا ونذیرا، ہم نے آپ کو شاہد بنایا ہے، گواہ بنایا ہے، خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجا ہے، اور اللہ کے عذاب سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ لتؤمنوا باللہ ورسولہ، تاکہ تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة واصيلا، کہ عزت و توقیر تمہارے دل میں ہو اور صبح و شام تم اللہ کی تسبیح بیان کرو۔ یہ طریقے قرآن بتا رہا ہے کہ حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضے کیا ہیں، کہ ان کاموں پر عمل کیا جائے، اور ان کاموں پر عمل ہمارے اکابرین نے کس کس طرح سے کیا ہے۔ عجیب حیرت انگیز واقعات ہیں۔ امام مالک رحمہ اللہ کا واقعہ لکھا ہے کہ دروازے پر دستک ہوئی، خادم کو بھیجا جاؤ بھائی دیکھ کر آؤ کون ہے، اور پتہ تھا کہ اکثر و بیشتر لوگ آتے تھے دین کے ہی سلسلے میں، تو اس سے یہ پوچھ کر آنا کہ وہ کوئی عام بات کرنا چاہتا ہے یا حدیث پوچھنا چاہتا ہے۔ خادم گیا اور جا کر پوچھ کر آیا، اگر وہ کہتا کہ عام بات کرنی ہے تو تشریف لے آتے، اس سے اس شخص سے اس کی بات پوچھ لیتے، سوال سن لیتے، جواب دے دیتے۔ لیکن اگر خادم یہ جواب لاتا کہ نہیں مجھے حدیث سننی ہے، تو اب ذرا سنیے کہ حدیث سنانے کی تیاری امام مالک رحمہ اللہ کیسے کرتے تھے۔ کہ جناب پہلے غسل کرتے تھے، خوشبو لگاتے تھے، جبہ پہنتے تھے، عمامہ سر پہ رکھتے تھے، اور ایک شان کے ساتھ مسند حدیث تھی اس پر بیٹھ کر پھر اہتمام سے حدیث بیان کرتے تھے۔ یہ کیا چیز تھی؟ یہ حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا تھا۔ محبت رسول اس طرح سے ظاہر ہوتی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرنی ہے تو اس کے لیے اہتمام ہے، غسل بھی کر رہے ہیں، خوشبو بھی لگا رہے ہیں، کپڑے بھی اچھے سے اچھے پہن رہے ہیں، عمامہ بھی سر پر ہے، اور ایک شان کے ساتھ آ کے بیٹھ کے اہتمام سے پھر حدیث بیان کی جا رہی ہے۔ ایک اور بزرگ سعید ابن مسیب رحمہ اللہ، ان کا آخری وقت ہے، اٹھنا بیٹھنا مشکل ہے، جب کبھی بھی بیٹھنا ہو تو خود سے نہیں اٹھ کے بیٹھ سکتے، لوگ سہارا دیتے اٹھا کے بٹھاتے۔ اس حالت میں، اس آخری وقت میں ایک شخص آیا ان کے پاس کہ صاحب مجھے آپ سے ایک حدیث کے بارے میں معلوم کرنا ہے۔ اچھا حدیث کے بارے میں؟ خادمین سے کہا بھائی مجھے اٹھا کے بٹھاؤ۔
لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ لیٹے لیٹے, آپ کے ساتھ تو عذر ہے, آپ اٹھ نہیں سکتے, بیمار ہیں. نہیں نہیں اٹھاؤ. خیر سہارا دے کر اٹھا کے بٹھایا, اٹھ کے بیٹھے, اور اس شخص نے جو حدیث پوچھی تھی وہ حدیث بیان کی, اور حدیث ختم ہونے کے فوراً بعد کلمہ پڑھا اور اس دنیا سے تشریف لے گئے. موت واقع ہے. ذرا غور کیجئے کہ حدیث کا کتنا ادب تھا, کتنا احترام تھا, اور کیسے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضے ان حضرات نے پوری کیے. عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ کے متعلق کتابوں میں لکھا ہے کہ مدینہ منورہ میں اگر کوئی شخص ان سے, معاف کیجیے گا, مدینہ منورہ میں نہیں, اگر وہ سواری پر سوار ہوتے تو اگر سواری پر سوار ہیں اور کوئی شخص ان سے حدیث پوچھتا تو سواری پر سوار ہونے کی حالت میں حدیث نہیں سناتے, بلکہ سواری سے اتر کر اس کو حدیث سناتے, پھر دوبارہ سواری پر سوار ہوتے. کیوں؟ اس لیے کہ سواری پر سوار ہو کر میں اگر حدیث سناؤں گا تو یہ حدیث کے ادب کے خلاف ہے. وہ شخص مجھ سے حدیث پوچھنے آیا, حدیث سننے کے لیے آیا ہے, تو حدیث کا اہتمام ہے, حدیث کا ادب ہے. معلوم ہوا کہ احادیث مبارکہ کا بھی ادب ہے. اور آگے چلیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت جس چیز کو ہو گئی, اب اس نسبت کا بھی ادب و احترام ہے. امام مالک رحمہ اللہ کا ہی واقعہ ہے کہ مدینہ منورہ میں سواری پر سوار ہو کر نہیں چلتے تھے, پیدل چلتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ جس مٹی پر میرے آقا کے قدم مبارک لگے ہوں اسے میں اپنی سواری کے پاؤں سے پامال کروں, ہرگز نہیں. یہ ادب و احترام تھا مدینہ منورہ کا. اور جیسے ہی دیکھتے نظر پڑتی کہ اب مسجد نبوی آ رہی ہے تو جوتے بھی اتار دیتے, پیدل چل ننگے پاؤں چلنا شروع کر دیتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے, وہاں تک مجھے جانا ہے, تو اس کا کچھ احترام ہے. یہ ہے جناب محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح تقاضے جن پر ہمارے بڑوں نے عمل کر کے دکھایا. اور آگے چلیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان پر عمل کرنا حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا ہے. نبی کی ایک ایک سنت سے اپنے جسم کو مزین کرنا, معلوم ہو کہ اس جسم کے اس حصے سے سنت کے مطابق میں اس طرح سے کام لے سکتا ہوں. عام حالات میں خواتین اپنے آپ کو سجاتی ہیں, کان کے زیور الگ ہیں, ناک کے الگ ہیں, ہاتھ میں پہننے کے کنگن الگ ہیں, گلے کا زیور الگ ہے, تو ایک ایک عضو کے لحاظ سے زیور بنے ہوئے ہیں, اور عورت ان زیورات کا استعمال کرتی ہے, اور شرعی لحاظ سے کوئی غلط بھی نہیں اگر وہ نامحرم کی نظر نہ پڑے. تو یہ سارے زیور عورت کیوں استعمال کر رہی ہے؟ کان میں زیور اس لیے تاکہ کان خوبصورت لگے, گلے میں زیور اس لیے تاکہ گلا اچھا لگے جی, ناک میں اس لیے کہ ہاتھ ناک اچھی لگے, وغیرہ وغیرہ, ہاتھ میں اس لیے تاکہ ہاتھ اچھے لگیں. تو اگر ایک عورت ایک دنیا میں رہنے والے انسانوں کو خوش کرنے کے لیے, اپنے محرم کے لیے, میں نے بار بار اس کی وضاحت کی کہ نامحرم کے لیے نہیں, اگر وہ اپنے آپ کو سجاتی ہے اور سمجھتی ہے کہ اس کے ذریعے سے میں ان کی نظروں میں میری وقت بڑھ جائے گی, تو ذرا سوچی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے ہم اگر اپنے جسم کو سجائیں گے, ایک جسم کے ایک ایک حصے سے متعلق, سر سے متعلق جی, داڑھی چہرے سے متعلق, وغیرہ وغیرہ, کپڑوں سے متعلق, ٹخنوں سے نیچے نہ ہو, جو جو سنت ہیں ان سنتوں پر ہم عمل کریں گے اور سنتوں سے اپنے جسم کو سجائیں گے, تو یہ نظر آئے گا کہ واقعتاً ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شراب کی پہلے حرمت نہیں تھی, حرمت کا حکم آیا تو گلیوں میں پانی کی طرح شراب جو ہے وہ بہنے لگی. ایک صاحب جو ایمان نہیں لائے تھے انہوں نے اپنے کسی ساتھی سے کہا کہ ارے بھائی یہ تم پھینک رہے ہو گلیوں میں سے شراب بہا رہے ہو, کچھ تھوڑی سی رکھ لو, کیونکہ شراب اس زمانے میں دوا کے طور پر بھی استعمال ہوتی تھی, تو کوئی اگر بیمار ہو گیا تو اس کو دوا کے لیے تو ضرورت پڑے گی, دوا کے طور پر رکھ لو تھوڑی سی. تو جواب وہ کیا دے رہے ہیں, حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کسی شخص نے یہ سوال رکھا تھا, یہ بات رکھی تھی, وہ جواب یہ دے رہے ہیں کہ یہ اب دوا نہیں رہی, یہ اب بیماری بن گئی, لہذا اس کو گھر میں بالکل نہیں رکھنا. یہ ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضے. اور آگے چلیے, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سواری پر سوار کہیں جا رہے ہیں, راستے میں سواری کو روکا
اور اتر کر کچھ دور گئے جھاڑیوں کی طرف، محسوس ہو رہا تھا کہ شاید کچھ تقاضا ہے، قضائے حاجت کے لیے گئے، گئے وہاں بیٹھے اور واپس آ گئے. پوچھنے والے نے پوچھا کہ ارے بھائی یہ کیا بات ہے، آپ کو اگر تقاضا نہیں تھا تو آپ کس لیے گئے تھے؟ کہنے لگے کہ میں نے ایک مرتبہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح سے دیکھا تھا کہ آپ سواری پر سوار تشریف لے آئے تھے، آپ کو تقاضا تھا، آپ قضاء حاجت کے لیے تشریف لے گئے تھے. مجھے اگرچہ تقاضا نہیں تھا لیکن میں نے سوچا کہ محبوب کی ادا پر میں عمل کروں. یہ ہے حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضے، یہ ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر ابھی تک جتنی باتیں کہی گئیں تو کہنے والا کہے گا کہہ رہے مولوی صاحب آپ تو پرانی باتیں 1400 سال پرانی سنا رہے ہیں، کچھ نئے دور کی سنائیں. آ جائیے نئے دور کی بھی سن لیجیے. یہ واقعہ بھی آپ نے علماء سے کئی دفعہ سنا ہوگا. حضرت مولانا قاسم نانات بھی رحمۃ اللہ علیہ پولیس ان کی تلاش میں ہے، 3 دن تک روپوش رہے اور اس کے بعد باہر آ گئے. لوگوں نے کہا کہہ رہے بھائی یہ کیا کیا؟ کہنے لگے کہ 3 دن تک روپوش ہونا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، میں نے سنت پر عمل کر لیا، اب مجھے کوئی اس سے سروکار نہیں کہ کوئی مجھے گرفتار کرتا ہے یا لے کے جاتا ہے یا نہیں کرتا. اور آگے چلیے، حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ آخر عمر میں نابینا ہو گئے تھے. نابینا ہونے کے باوجود سونے سے پہلے سرما لگایا کرتے تھے. کسی نے کہا کہ حضرت سرما آپ کیوں لگاتے ہیں؟ سرما تو اس لیے لگایا جاتا ہے تاکہ بینائی صحیح رہے، بینائی روشن رہے. کہنے لگے کہ بینائی روشن رہے نہ رہے اس سے میرے نزدیک اس کی اہمیت نہیں ہے، بینائی میری چلی گئی کوئی حل نہیں، لیکن رات کو سوتے وقت سرما لگانا سنت ہے، اس سنت پر عمل کرنے کے لیے میں سرما لگاتا ہوں. حضرت شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے. مالٹا کی جیل میں اسیر ہیں، قید کر دیے گئے ہیں، لیکن وہاں پر بھی اپنا جو شغل ہے وہ چھوڑا نہیں، حدیث اور تفسیر پڑھا رہے ہیں. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کر رہے ہیں کہ جیل میں بھی قیدیوں کو دین کی بات بتا رہے ہیں. اور آگے چلیے، حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ، ان کا حال یہ تھا کہ قرآن و حدیث تو دور کی بات ہے، اسلامیات کی کوئی کتاب ہو بلا بغیر وضو کے اس کو بھی ہاتھ نہیں لگاتے تھے. حالانکہ بغیر وضو کو کہ اس کو ہاتھ لگانے کی شرعی لحاظ سے اجازت ہے، لیکن رخصت پر عمل نہیں کرتے تھے، عزیمت پر عمل کرتے تھے کہ نہیں بھائی اہتمام ہے، یہ اس میں دین کی بات لکھی ہوئی، اس کا اہتمام کرنا ہے، اس کا ادب کرنا ہے. اور حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ کا واقعہ لکھا ہے کتابوں میں کہ دارالعلوم دیوبند میں انہوں نے کیکر کا درخت لگوایا. لوگوں نے کہا کہ صاحب کوئی پھلدار درخت لگاتے بھی کوئی بات ہوتی، کیکر کے درخت سے کیا فائدہ، اس میں تو کانٹے نکلیں گے، ان کانٹوں سے کیا فائدہ ہوگا؟ کہنے لگے کہ میں نے درخت کیکر کا اس لیے لگوایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیعت لی تھی، بیعت رضوان، وہ کیکر کے درخت کے نیچے تھی، تو یہ درخت ہوگا تو اس سے آقا کی یاد تازہ ہوگی. ذرا سوچیے کہ آقا کی یاد تازہ کرنے کے یہ طریقے ہیں یا وہ طریقے ہیں جو ہمارے یہاں آج کل چل رہے ہیں؟ کون سے طریقے بہتر ہیں؟ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا تقاضا ہے؟ صحیح تقاضے کیا ہیں اور آج کل کیا ہو رہا ہے ہمارے ارد گرد؟ اور آگے چلیے، اسی قافلے کے ایک نحیف اور ناتواں بزرگ حضرت مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرقدہم بستر کندھے پر اٹھائے ہر ہر امتی کے دروازے پر دستک دے رہے ہیں. کس لیے؟ بھیک مانگ رہے ہیں، روپے پیسے کی نہیں، وقت کی بھیک مانگ رہے ہیں کہ بھائی آقا کا دین سیکھنے کے لیے کچھ وقت دے دو، آ جاؤ کچھ دین کی بات سیکھ لو. ان کے اخلاص کا نتیجہ ہے کہ آج کروڑوں مسلمان نبی کی ایک ایک سنت کو سیکھنے کے لیے شب و روز لگے ہیں. ساری دنیا میں کام ہو رہا ہے، یہ ساری دنیا میں جو تبلیغی جماعت کے نام سے کام ہو رہا ہے یہ کیا چیز ہے؟ یہ حضرت مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرقدہم کا اخلاص ہے. ان کے اخلاص کا نتیجہ ہے کہ پوری دنیا میں عجیب و غریب انداز میں کام ہو رہا ہے. انسان سوچ بھی نہیں سکتا کہ کس انداز میں دین کو پھیلانے کا اللہ تعالیٰ نے یہ ذریعہ بنا دیا. اور آگے چلیے، جہاں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ تقاضے ہیں، وہاں اس کے برعکس یہ بھی ہے کہ نبی سے جو بغض رکھنے والا ہو تو اس سے بغض و عداوت کا اظہار ہونا چاہیے. رئیس المنافقین عبداللہ بن عبی، اس نے کہا تھا، قرآن کریم نے اس کے قول کو نقل کیا ہے، لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل، جب ہم مدینہ پہنچیں گے
تو عزت والے ذلیل لوگوں کو نکال دیں گے. اپنے آپ کو سمجھ رہے تھے کہ ہم عزت والے ہیں اور مسلمانوں کو سمجھ رہے تھے کہ یہ ذلیل لوگ ہیں. تو چونکہ اس نے وہ بات کہی تھی, اب انہی کے بیٹے جو مسلمان ہو گئے تھے مدینہ منورہ کے دروازے میں کھڑے ہو گئے تلوار لے کر, اور والد کو اندر آنے سے روک دیا کہ میں آپ کو اندر آنے نہیں دوں گا, آپ نے یہ الفاظ کہے تھے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, معاف کر دو. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اجازت دینے پر والد کو اندر آنے دیا, ورنہ اپنے عمل سے ثابت کر دیا کہ جس کو نبی سے محبت ہے وہ ہمارا ہے, اور جس کو نبی سے محبت نہیں ہے ہمارا بھی اس سے کوئی رشتہ نہیں, کوئی تعلق نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر محبت ہے تو رشتہ داری ہے, ورنہ ہمارا آپس میں کوئی رشتہ نہیں. دوسرا واقعہ سن لیجیے, میدان بدر میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیٹا عبد الرحمٰن, اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے, وہ دشمن کی صفوں سے سامنے آتا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارادہ ہوا کہ اس کی گردن اڑا دیں, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ نہیں, یہ انشاءاللہ اس کو چھوڑ دو, یہ انشاءاللہ العظیم ایمان لے آئے گا. اور آخر میں پھر الحمدللہ وہ ایمان لے آئے, اور اب ہم انہیں کہتے ہیں حضرت عبد الرحمٰن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور آگے چلیے, حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان بدر میں ہی ان کے والد کے سامنے آنے پر انہوں نے اس کا سر جو ہے تن سے جدا کر دیا, اور ثابت کر دیا کہ جو نبی کا دشمن ہے وہ ہمارا بھی دشمن ہے. ایک اور مثال لے لیجیے, فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے اپنے چچا عاصم بن ہشام سے مقابلہ کیا اور بتا دیا کہ چچا اور بھتیجے کی رشتہ داری کچھ نہیں, نبی کی محبت کے آگے ساری رشتہ داریاں ہیج ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. میں اور چچا کو بتا دیا کہ میں خیال نہیں کروں گا کہ تم میرے چچا ہو, میں گردن اڑا دوں گا. اسی طرح سے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنے سگے بھائی کو تہے تہ کر دینا, یہ میں نے مختصر سی کہنا چاہیے پوائنٹ کے انداز میں آپ کو باتیں سنائی ہیں. ان تمام باتوں کا حاصل اور خلاصہ یہی ہے کہ بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے, یقین محبت ہونی چاہیے, لیکن محبت کے اظہار کے طریقے کیا ہیں, محبت کے اظہار کے صحیح طریقے کیا ہیں اور غلط طریقے کیا ہیں. ہمارے ہاں جو طریقے اس وقت چل رہے ہیں اس میں سے کوئی ایک طریقہ بھی سنت کے مطابق نہیں, تو ہمیں چاہیے کہ صحیح طریقوں کو معلوم کریں, اس پر عمل کریں, اور غلط طریقوں پر جو لوگ عمل کر رہے ہیں انہیں بھی ہم پیار محبت سے سمجھائیں, انہیں بتائیں کہ بھائی ذرا خیال رکھو, یہ جن کاموں پر تم عمل کر رہے ہو 1400 سال میں کبھی کسی عمل نہیں ہوا, یہ زمانہ قریب کی باتیں ہیں, 50-60 سال 70 سال بہت ہو گیا, تو 100 سال اس سے آگے 1300 سال میں پچھلے ایسی کوئی مثالیں نہیں ملتی. یہ سب اپنی طرف سے رائج کردہ رسمیں ہیں, اپنا دل خوش کرنا ہے, سمجھ رہے ہیں کہ ہم محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ ہم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو محبت ہے ہم اس کا اظہار کر رہے ہیں. تو اظہار محبت کے یہ طریقے نہیں ہیں, اظہار محبت کے یہ طریقے شریعت کے بالکل خلاف ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طریقوں کو معلوم کرنے اور اس کے مطابق عمل پیرا رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. ہمارے یہاں مدرسے میں ظاہر اللہ صاحب آتے ہیں, اس مسجد کے نمازی بھی ہیں, شدید بیمار ہیں,